صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد بولی غصہ لابان سے روکے غسل کیسے میں دوں سکینہ کو بولی غصہ لابان سے روکے غسل کیسے میں دوں سکینہ کو نیل رخسار کیوں ہے اے بی بی یہ گرفتار کیوں ہے اے بی بی یہ گرفتار کیوں ہے اے بی بی ہے رسن کے نشان گئے در پہ غسل کیسے میں دوں سکینہ کو کیا یہ تنہائیوں کی ماری ہے اب بھی کانوں سے خون جاری ہے اب بھی کانوں سے خون جاری ہے کیا وجہ ہے جو مر گئی گٹکے غسل کیسے میں دوں سکینہ کو زخم کھاتی تھی اشک پیتی تھی کس طرح سے یہاں پہ جیتی تھی کس طرح سے یہاں پہ جیتی تھی کوئی بتلا اے مجھ سے یہ بڑھ کے غسل کیسے میں دوں سکینہ کو اس کے ہونٹوں کی پپڑیاں دیکھو کتنی سوکھی ہے ہڈیاں دیکھو کتنی سوکھی ہے ہڈیاں دیکھو جی کرتا ہے رو میں اس پر غسل کیسے میں دوں سکینہ کو اس کی میت کا حال ہے کیسا دیکھ کے پھٹ ہے جگر میرا دیکھ کے پھٹتا ہے جگر میرا روئی عورت کوئی یہ کہے غسل کیسے میں دوں سکینہ کو جل گیا زخم منہ سے بدن اس کا کیسے چپکا ہے پیرہن اس کا کیسے چپکا ہے پیرہن اس کا زخم اتنے ہیں آل عطر ہر پر
से मैं दूं सकीना को, दूसरा कुर्ता तन पहे के नहीं, कोई सामा कफन कहे के नहीं, कोई सामा कफन कहे के नहीं। बानों से पूछती थी वो रोके कैसे मैं दूं सकीना को, गुस्ल कैसे मैं दूं सकीना को, शिमर को